بسم الله الرحمن الرحيم. السلام، یہ بھائی پوچھتے ہیں کہ جس طرح زمین پر گری نجاست سوکھنے کے بعد پاک ہو جاتی ہے تو گھر کے فرش اور چھت کا کیا حکم ہوگا؟ بھئی زمین پر گری ہو یا گھر کے چھت پر یا فرش پر، اگر اس کا رنگ بو مزہ ختم ہو جائے تو زمین بھی پاک ہے، فرش بھی پاک ہے اور گھر کی چھت بھی پاک ہے. اگر تینوں جگہ پر اس کا رنگ بو مزہ باقی ہے تو وہ ناپاک رہے گا، اسے پاک کرنا پڑے گا.